तमाम देखने और सुनने वालों को मोहम्मद मशारिफ हुसैन के अपने यूट्यूब चैनल रन विद मशारिफ में अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। उम्मीद है आप तमाम लोग खैर वाफियत से होंगे। मेरा यूट्यूब चैनल बनाने का मकसद और इसमें अंदर वीडियो को अपलोड करने की गर्ज आप सबको अब मालूम हो चुकी होगी। मैंने सोचा कि आजकल के एतबार से आपको जिसकी ज़्यादा मालूमात होनी चाहिए, जिसका ज़्यादा इल्म होना चाहिए, वो मौका महल के एतबार से आपके पास उस चीज़ का इल्म होना ज़रूरी है। इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए मैं आपके लिए अपनी वीडियो में लेकर आया हूँ कुर्बानी के फ़ज़ाइल और अहकाम। इसी तरह 10 दिन की हमारी ये सीरीज़ होगी। इसमें रोज़ाना हम कुछ ना कुछ आपको कुर्बानी के मुतालिक, कुर्बानी वाले महीने ज़ुल्हिज्जा के महीने के मुतालिक आपको मालूमात फ़राहम करेंगे। तो इंशाअल्लाह मेरी वीडियो को देखते रहिएगा, आपको बहुत फ़ायदा होगा और आपकी नॉलेज में भी इजाफा होगा। कुर्बानी के फ़ज़ाइल पे अगर हम शुरू करें तो स्टार्ट लेते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में सूरह फजर की आयत नंबर 2 कसम खाई वलयालिन अश्र। तो जैसा कि आपको मालूम है कि बहैसियत मुसलमान हमारी इबादतों के अंदर बहुत कोताहियाँ हैं। हमारी इबादतें उस तरह नहीं जिस तरह होनी चाहिए, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे लिए कुछ ख़ास दिनों में, कुछ ख़ास रातों में इस तरह की फजीलतों और रहमतों की बारिश बरसाई है कि अगर हम उसको समेट लें तो हमें बहुत फ़ायदा होगा, हमारे आमाल का वज़न बहुत ज़्यादा हो जाएगा। इसी एतबार से अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में फरमाया वलयालिन आशिर, सूरह फजर की आयत वलयालिन आशिर की कसम है उन 10 रातों की। किन 10 रातों की? मुफस्सिरीन कुरान लिखते हैं कि इससे यकम ज़ुल्हिज्जा से 10 ज़ुल्हिज्जा की रातें मुराद है। ये बड़ी फजीलत की बात है। कैसे कि अगर मुझे किसी को यकीन दिलाना हो, कोई अहमियत वाली बात करनी हो, कोई ऐसी बात बतानी हो जो बात वजन रखती है और मैं चाहता हूँ कि सामने वाला इसको गौर से सुने और इसको कैच करे, इसको समेट ले अपने अंदर, इसको दिमाग में फिट कर ले, तो उसके लिए मैं कहता हूँ यार कसम से, मैं कोई सी भी कसम खाता हूँ तो पता चलता है यार ये वाकई ये बात बड़ी अहम है जो इसने इतनी बड़ी कसम खाई है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने भी हमें इस महीने की फजीलत बताने के लिए कुरान मजीद के अंदर कसम खा कर जिक्र किया वलयालिन आश्र कि ये जो कुर्बानी के 10 दिन जो हैं, ज़ुल्हिज्जा के जो 10 दिन हैं, ये बड़ी अहमियत के हामिल हैं। इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला ने दूसरी जगह कुरान में फरमाया, तो पूरी आयत के बाद फरमाया मिन बहीमतिल अनआम, यानी जो हज करने आ रहे हैं, जो अपना पैसा लगा रहे हैं, जो पूरी हज की एक पूरा प्रोसेस से गुजर रहे हैं, उनके लिए भी कुर्बानी को मिन बहीमतिल अनआम ज़रूरी रखा गया। इसी तरह हदीस मुबारक के अंदर भी इन आमाल की बड़ी फजीलत है। हदीस मुबारक तिरमिज़ी की रिवायत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि तमाम दिनों में, तमाम महीनों के दिनों के अंदर इबादत करना और इन 10 दिनों की इबादत करने में मुझे इन 10 दिनों की इबादत ज़्यादा महबूब है। मैं ज़्यादा पसंद करता हूँ इन 10 दिनों में जो लोग अमाल करते हैं, मैं उसको बहुत ज़्यादा पसंद करता हूँ बनिस्बत दूसरे दिनों के। जैसा कि मैंने आपको शुरू में फरमाया कि कुछ ख़ास ऐसे मौक़े अल्लाह ने हमें अता किए हैं कि जिसमें अल्लाह ताला अपनी रहमतों की बारिशें बरसाते हैं। बस हम जितना चाहें समेट लें, ये हमारे ऊपर। तो इसी तरह एक और हदीस में है कि अल्लाह तबारक व तआला को ये 10 दिन बहुत ज़्यादा महबूब हैं। अल्लाह पाक पसंद फरमाते हैं इन 10 दिनों को, और उलमा का इत्तिफाक है इस बात पर कि अल्लाह ताला ने इन 10 दिनों में बड़ी अज़मत रखी, अल्लाह ताला को बड़े महबूब हैं। एक और हदीस मुबारक है जिसका मफ़हूम है कि जो इन 10 दिनों में 9 ज़िलहज्जा तक रोज़े रखेगा, उसको एक रोज़े के बदले 1 साल के रोज़े रखने का सवाब मिलेगा। अल्लाहु अकबर कबीरा। यानी जो शख्स एक दिन रोज़ा रखेगा, उसको एक रोज़ा रखने पर एक पूरे साल के रोज़ा रखने के बराबर सवाब मिलेगा। हालांकि ये नफली रोज़े हैं, लेकिन इनकी फजीलत बहुत है, क्योंकि ये मखसूस दिनों में अल्लाह पाक अपनी रहमत बरसा रहे हैं। इसी तरह जो इन रातों के अंदर इबादत करता है, एक रात की अगर उसने इबादत की तो एक शब कदर के बराबर इबादत करने का सवाब मिलेगा। अल्लाहु अकबर कबीरा। रमज़ानों में हम तलाश करते हैं कि 21, 23, 25, 27, 29 हमें मिल जाए और अल्लाह से मांग रहे होते हैं, और यहाँ पर हमें पता चलता है हदीस मुबारक के ज़रिए कि एक रात अगर हम इसकी इबादत करेंगे तो एक रात की इबादत क्या होगी? शब कदर की रात के बकदर हमें सवाब अता करेंगे अल्लाह तबारक व तआला।
تو ہمیں کوشش کرنی ہے کہ ان 10 دنوں میں ہم جتنے زیادہ سے زیادہ روزے رکھ سکیں رکھیں گے، جتنی زیادہ سے زیادہ عبادت کر سکیں اللہ کی عبادت کریں گے۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا جو 9 ذی الحجہ کا روزہ رکھے گا، 9 ذی الحجہ کا جو روزہ رکھے گا، حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے جو 9 ذی الحجہ کا روزہ رکھے گا اس کا 1 سال پہلے اور 1 سال آگے کے گناہوں کو معاف کر دیا جائے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، یعنی 9 ذی الحجہ کا اگر ہم روزہ رکھ لیں، اپنے آپ کو دوسرے چکروں سے بچا لیں، تو ہمیں کیا مل رہا ہے؟ 1 سال پہلے کے گناہ معاف اور 1 سال آگے کے گناہ معاف۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اسی طرح عیدین کی راتیں ہیں، جو شخص عیدین کی دونوں راتوں کے اندر عبادت کر لے ثواب کی نیت سے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے عیدین کی دونوں راتوں کا ثواب عطا کریں گے، اللہ کو راضی کرنے کی غرض سے عبادت کرے گا، اللہ پاک اس عظیم دن میں اس کے دل کو مردہ ہونے سے محفوظ فرما لیں گے، یعنی اس کا دل مردہ نہیں ہوگا قیامت کے دن۔ اور عظیم دن سے کیا مراد ہے؟ قیامت کا دن، یعنی قیامت کے دن اس کا دل زندہ ہوگا، مردہ نہیں ہوگا۔ اسی طرح حدیث مبارکہ میں 5 راتوں کی فضیلت بیان کی گئی ہے، جس کے اندر 8 ذی الحجہ، 9 ذی الحجہ، عید الاضحیٰ کی رات، عید الفطر کی رات اور اسی طرح 15 شعبان کی رات۔ تو اسی طرح بہت ساری فضیلتیں ہیں ذی الحجہ کے متعلق، اور بھی مزید میں آپ کو بتاؤں گا انشاءاللہ اپنی اگلی ویڈیوز کے اندر۔ آگے ہم ذکر کریں گے احکام ذی الحجہ۔ آئیے ذکر کرتے ہیں احکام ذی الحجہ۔ ذی الحجہ کے احکام آپ بھی یاد کر لیجئے، اس ویڈیو کے ذریعے مجھے اور آپ کو بہت فائدہ ہونے والا ہے، کیونکہ ہمیں شاید اس سے پہلے سننے والوں میں سے اور مجھے خود احکام ذی الحجہ کے متعلق اتنا معلوم نہ ہو۔ تو شروع کرتے ہیں اور ذکر کرتے ہیں آپ کے آگے احکام ذی الحجہ۔ اور احکام ذی الحجہ یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ نے توبہ اور استغفار کرنی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے توبہ اور استغفار کرنی ہے، اللہ میں اپنے پچھلے اور اب تک کے جتنے بھی صغیرہ کبیرہ گناہ ہیں جو جان کے ہوئے انجانے میں ہوئے، یا اللہ میری جتنی بھی کوتاہیاں ہیں جو تیری نافرمانیوں میں شمار ہوتی ہیں، اللہ میں ان سب سے توبہ کرتا ہوں، یا اللہ میں صدق دل کے ساتھ آپ سے توبہ کا طلبگار ہوں، یا اللہ آپ میری بخشش فرمائیں، یا اللہ میرے گناہوں کو معاف کر دیں، یا اللہ آئندہ میں یہ عزم کرتا ہوں کہ آپ کی نافرمانی نہیں کروں گا۔ سب سے پہلے یہ چیز ضروری ہے۔ دوسری، حقوق العباد کی رعایت کرنا ضروری ہے، حقوق العباد کی رعایت کرنا ضروری ہے۔ ایسا نہ ہو کہ ہم اس مہینے کے اندر حج جیسے مقدس فریضے کو سر انجام دے رہے ہوں لیکن حقوق العباد میں ہم بڑی کوتاہیوں میں ہوں۔ اسی طرح ہم دیگر اعتبار سے عبادت تو کر رہے ہوں لیکن حقوق العباد میں بہت کوتاہی برت رہے ہوں، تو ہم نے حقوق العباد میں کوتاہی نہیں برتنی، اور ان 10 دنوں میں کوشش کرنی ہے اور آنے والی زندگی میں بھی کوشش کرنی ہے کہ اپنے کسی اعمال سے اللہ کو ناراض نہ کریں، اللہ کی نافرمانیاں نہیں کرنی ہے، بالکل اللہ کو راضی کرنے والے اعمال کرنے ہیں۔ اسی طرح کثرت ذکر ضروری ہے، حدیث مبارکہ میں بھی جیسے گزرا کہ تحمید، تحلیل، تسبیح اور تکبیر بہت ضروری ہے۔ تسبیح کہتے ہیں سبحان اللہ، تحمید کہتے ہیں الحمدللہ، تحلیل کہتے ہیں لا الہ الا اللہ، اور تکبیر کہتے ہیں اللہ اکبر۔ ہمیں اس کا بہت زیادہ اہتمام کرنا ہے ان 10 دنوں میں۔ اسی طرح ہمیں درود شریف کا بھی بہت زیادہ اہتمام کرنا ہے، اور اسی طرح ہمیں ایام تشریق میں تکبیرات تشریق کا اہتمام کرنا ہے، اور ہمیں روزے کا بھی اہتمام کرنا ہے۔ جس طرح حدیث مبارکہ میں بھی گزرا کہ ایک روزہ رکھنا 1 سال کے برابر روزے رکھنے کا اجر ملے گا۔ اگر ایک روزہ رکھیں گے ان 10 دنوں کے اندر تو 1 سال کے برابر روزہ رکھنے کا اجر ہوگا۔ اور 9 ذی الحجہ کا ہم نے لازمی روزہ رکھنا ہے۔ 9 ذی الحجہ کو اس لیے فضیلت حاصل نہیں کہ وہ یوم عرفہ ہے، یوم عرفہ تو اس لیے کہ وہاں پر عرفات کے اندر وقوع ہوتا ہے، تو اس لیے وقوف عرفہ کی وجہ سے اس کو یوم عرفہ کہا جاتا ہے۔ 9 ذی الحجہ کی اپنی ہی ایک فضیلت ہے کہ جس شخص نے 9 ذی الحجہ کا روزہ رکھا اس کے اگلے اور آنے والے سال کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ تو ہمیں 9 ذی الحجہ کے روزے رکھنے کا بھی اہتمام کرنا ہے۔ سب سے پہلے ایک ہمارے اندر دل میں سوال یہ آئے گا کہ یار 9 ذی الحجہ کا روزہ کس اعتبار سے رکھنا ہے؟ تو یہ بھی میں آپ کو بتاتا چلوں، یہ ایک شرعی مسئلہ ہے، شرعی سوال ہے جس کا علم ہونا بہت ضروری ہے کہ 9 ذی الحجہ آپ کے اپنے ملک کے اعتبار سے، یعنی آپ کے اپنے ملک میں جو چاند نظر آتا ہے اس کی تاریخوں کا حساب لگا کر 9 ذی الحجہ جس تاریخ کو بن رہی ہوگی، جس تاریخ میں آ رہی ہوگی، اسی تاریخ کو آپ نے روزہ رکھنا ہے، نہ کہ آپ سعودیہ کے اعتبار سے، حجاج کرام کے اعتبار سے، وقوف عرفہ کے اعتبار سے آپ روزہ رکھیں۔ اس کے بعد اگر آپ قربانی کر رہے ہیں
تو قربانی کے لیے قربانی کرنے سے پہلے آپ کو ناخن اور بالوں کا کاٹنا بہت ضروری ہے۔ یہ ناخن اور بالوں کا کاٹنا یاد رکھیے گا مستحب عمل ہے، اگر یہ کریں گے تو آپ کو ثواب ملے گا۔ لیکن اگر کوئی شخص ایسا ہے جس نے 40 دن ہو چکے ہیں اور اس نے ناخن اور بالوں کو نہیں کاٹا ہے تو وہ پھر ناخن اور بالوں کو کاٹنے کا اہتمام کر لے، لیکن اگر اس کے ناخن اور بال کٹے ہوئے ہیں تو یہ ایک مستحب عمل ہے اور اس کو ثواب ضرور ملے گا۔ اسی طرح کی انفارمیٹیو ویڈیو قربانی اور ذوالحجہ کے عنوان کے تحت میں قربانی کے آخری دن تک بناتا رہوں گا اور آپ کو اس طرح کی معلومات فراہم کرتا رہوں گا۔ اسی اپنے بن کے ساتھ اپنا خیال رکھیے گا۔ انشاءاللہ اپنی ایک نئی ویڈیو میں آپ کے ساتھ اسی طرح کے مسائل لے کر حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔